गिलगित बल्तिस्तान असेंबली इंतखाबात के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी है। GBA गिलगित से नून लीग के शफीउद्दीन आगे और PP के अमजद हुसैन पीछे हैं, जबकि GBA 3 गिलगित से IBB के कैप्टन रिटायर्ड शफी आगे और नून लीग के डॉक्टर इकबाल पीछे हैं। GPA 5 गिलगित से नून लीग के जावेद अली आगे और MWM के रियाज अकबर पीछे हैं। GBA 6 हुंजा से आज़ाद उम्मीदवार नेक नाम आगे और आज़ाद उम्मीदवार राजा नजीमुल अमीन पीछे हैं। GBA 8 से करदू से PP के मोहम्मद अली शाह आगे और MWM के काजिम मैसम पीछे हैं। आपको बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात का पहला मरहला मुकम्मल हो चुका है। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला इस वक्त जारी है और ये नताइज सुनो न्यूज़ सबसे पहले अपने नाज़रीन तक पहुंचा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली आपको बताते चलें कि इलेक्शन का पहला मरहला मुकम्मल हो चुका है और गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक GBA 7 करदू से पीपल्स पार्टी के सैयद तौकीर मेहदी शाह 4337 वोट लेकर कामयाब हो चुके हैं। इससे काम पाकिस्तान पार्टी के बिलाल हुसैन मखबून 3891 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। ये नतीजा सुनो न्यूज़ अपने नाज़रीन तक पहुंचा रहा है। सुनो न्यूज़ की TV स्क्रीन पर ये नतीजा देखा जा सकता है। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली करदू GBA 7 का ये नतीजा, जहां से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब हो चुके हैं। बात करने के लिए मोहम्मद अली अंजुम ने हमें ज्वाइन किया है। बताइएगा कि क्या सूरत हाल है, नताइज आने का सिलसिला जारी है और अब तक कितने हलकों के नताइज कंपाइल हो चुके हैं? जी, नताइज आने का सिलसिला जारी है और पीपल पार्टी के कारकुनान इस वक्त जश्न भी मना रहे हैं और एक तरह से वो तौकीर मेहदी शाह की जीत का ऐलान भी कर चुके हैं। मजमूई तौर पर तकरीबन तमाम पोलिंग स्टेशन का नतीजा आ चुका है और जो गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा है उसके मुताबिक तौकीर मेहदी शाह जो है वो लीड करते दिखाई दे रहे हैं। यकीनन ये हल्का एक के लिए एक बड़ा सरप्राइज था, जहां एक तरफ दो कोहिनुमा पॉलिटिशियंस थे, हाजी अकबर ताबान जो कि साबिक वजीर भी रहे हैं और राजा जलाल मकबून जो कि गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान भी रहे हैं। उन दोनों के बीच में इनका जीतना यकीनन एक बड़ा सरप्राइज था और पीपल पार्टी के कारकुनान इस वक्त जश्न मना रहे हैं। दीगर हल्कों से भी इस वक्त नताइज की आमद का सिलसिला जारी है। और मोहम्मद अली अंजुम, ये भी बताइएगा दिन भर पोलिंग कैसी रही? पुरअमन तरीके से तमाम पोलिंग स्टेशंस पर वोट कास्ट किए? जी बिल्कुल, आज पोलिंग पुरअमन रही और चूंकि सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजाम किए गए थे, पहली बार पंजाब पुलिस को डिप्लॉय किया गया था। 2100 के करीब नौजवान थे जो जिला करदू में अपनी खदमात सर अंजाम दे रहे थे। 4 पोलिंग स्टेशन थे और चारों पोलिंग स्टेशन में टर्न आउट भी बहुत मुनासिब था। खवातीन की बड़ी तादाद निकली, नौजवानों की बड़ी तादाद निकली और वोट काफी इस बार पड़े हैं गुज़िश्ता इलेक्शन के मुकाबले में। और इसकी एक बुनियादी वजह ये भी है कि इस बार हालात बड़े मुवाफिक थे, मौसमी हालात बड़े साजगार थे। इससे पहले जितने भी इलेक्शन हुए हैं वो मौसम सरमा में हुए हैं, तो सर्दी के बाईस टर्न आउट काफी हद तक कम देखने को मिल रहा था, लेकिन इस बार टर्न आउट भी काफी हौसला अफजा था और नौजवानों की एक बड़ी तादाद वोट कास्ट करने के लिए घरों से बाहर निकल आई। नौजवानों की बड़ी तादाद ने वोट कास्ट किए है, ठीक है। ये भी बताइएगा कि नौजवानों के साथ साथ ख्वातीन की कितनी बड़ी तादाद ने वोट कास्ट किए? अगर हम GB 7 करदू 1 की बात करें तो यहाँ पर खवातीन का वोट बैंक भी अच्छा खासा है, आधे से ज्यादा है। तो खवातीन की बड़ी तादाद भी मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन में अलग भी पहुंच गई थी और पोलिंग का मुकर्रर वक्त खत्म होने तक खवातीन की बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी। तो मजमूई तौर पर खवातीन की इंतखाबात में शमूलियत हौसला अफजा रही और खवातीन ने पोलिंग के इस मरहले में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। गिलगित बल्तिस्तान के तमाम हल्कों की हम बात करें तो वहाँ पर जुज़वी तौर पर, लेकिन करदू के जो 4 इंतखाबी हल्के हैं यहाँ पर कुल्ली तौर पर खवातीन की शमूलियत बहुत बेहतर रही। ठीक है, ये भी बताइएगा GBA 7 करदू के रिजल्ट का हम जिक्र कर रहे हैं, तो ये बताइएगा कि यहाँ पर क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मकबूल जमात रही है पहले भी? जी बिल्कुल, यहाँ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले भी अपनी नशिस्त जीत चुकी है और मेहदी शाह साहब यहाँ से वज़ीर आला भी रहे और यहाँ पर चूंकि करदू के कुछ इलाके ऐसे हैं जिन्हें मिनी लाड़काना भी कहा जाता है, तो यहाँ पर चूंकि पार्टी ऑर्गेनाइज रही है और एक अरसे तक जो पार्टी के मामलात हैं वो भी बेहतर रहे हैं। तो पीपल पार्टी ओवरऑल पूरे करदू में तो मकबूल नहीं रही, लेकिन जो 2 हल्के हैं इन दोनों हल्कों में कारकुनानी की एक बड़ी तादाद मौजूद है और खासतौर पर करदू में चूंकि सईद मेहदी शाह साहब की बड़ी पुरानी रफाकत है पीपल पार्टी के साथ, तकरीबन 50 सालों से पीपल पार्टी से मुंसलिक हैं, उन्होंने अपनी जमात को मुनज़्ज़म रखा है। तो यहाँ पर पीपल पार्टी एक मकबूल जमात हमेशा रही है। ठीक है, और अगर ओवरऑल बात कर ली जाए, क्योंकि नताइज आने का सिलसिला तो जारी है, तो क्या लग रहा है अभी तक के नताइज को देख के किसका पलड़ा ज्यादा भारी है? अगर हम बल्तिस्तान डिवीजन की बात करें तो यहाँ पर निस्बतन पीपल्स पार्टी का पलड़ा भारी नजर आ रहा है। गांचे की हम बात करें तो गांचे में चूंकि पीपल पार्टी के एक उम्मीदवार हैं और 2 हल्कों से आज़ाद उम्मीदवार लड़ रहे हैं, तो बजाय जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनकी एंट्री भी बड़ी सरप्राइजिंग थी और नताइज भी बड़े सरप्राइजिंग हैं।
تو مجموعی طور پر اگر ہم دیکھیں پارٹی وائز دیکھیں تو پاکستان مسلم لیگ نون بھی ایک بڑی جماعت ہے اور نون کا اور پیپل پارٹی کا بڑا کانٹے دار مقابلہ تھا. یہاں سے اگر مجموعی طور پر ہم دیکھیں تو پیپل پارٹی کی پوزیشن بڑی اب واضح ہو چکی ہے, مختلف حلقوں سے نتائج آ رہے ہیں. تو پیپل پارٹی کے ساتھ ساتھ جو آزاد امیدوار ہیں وہ یقیناً یہاں سے سرپرائز دینے کو تیار ہیں, اور ان کی جیت کا اعلان جب ہوتا ہے یا پھر ان کے حلقوں کے نتائج کا اعلان جب آتا ہے تو پوزیشن یہاں پر سرپرائزنگ ہو جائے گی اور مرکزی کردار یہ جو آزاد امیدوار ہیں ان کو حاصل ہوگی. اچھا محمد علی انجم, یہ بتائیے گا کہ جتنا بھی آپ نے دن بھر ظاہر ہے آپ فیلڈ میں رہے, آپ نے الیکشن کو رپورٹ کیا ہے, کوئی میجر ارریگولیرٹی تو رپورٹ نہیں ہوئی, کیونکہ بلاول بھٹو جب الیکشن کیمپین کر رہے تھے تو ان کی جانب سے یہ اسپیشل ہدایت دی گئی تھی اپنے تمام جو پیپلز پارٹی کے کارکنان یا جو نمائندگان ہیں جو کنٹیسٹ کر رہے ہیں الیکشن کے, فارم 45 لیے بغیر نہیں آنا. تو کیا فارم 45 مل رہا ہے وہاں پہ؟ جی ابھی تک فارم 45 روکنے کی اطلاعات تو کسی اسٹیشن سے موصول نہیں ہوئی, تاہم کچھ چمویاں اس وقت جاری ہیں. حلقہ 2 کے ابھی نتائج آنے باقی ہیں اور حلقہ 2 کے نتائج بیشتر نتائج آ چکے ہیں, لیکن کچھ پولنگ اسٹیشن سے ابھی نتائج نہیں آئے, تو وہاں پر خدشات کا اظہار تو کیا جا رہا ہے, لیکن سچ یہ کوئی شکایت ابھی تک رپورٹ نہیں ہوئی اسکردو کے چاروں حلقوں سے اور ساتھ ساتھ گانچے سے اور کھرمنگ سے اور شیگر سے. سچ یہ کوئی آفیشیل ابھی تک شکایت موصول نہیں ہوئی. کچھ حلقوں کی پوزیشن واضح ہو چکی ہے, کچھ حلقوں میں کارکنان جشن منا رہے ہیں, جبکہ کچھ حلقوں میں جو فار فلانگ ایریاز ہیں جہاں پر ایریا بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے وہاں پر اسٹیشنز کے نتائج کے آنے کا انتظار کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, شگر سے شوکت علی بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. شوکت بتائیے گا کہ شگر میں نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے, کون آگے کون پیچھے ہے؟ جی بالکل, اب تک جی بی اے 12 شگر میں ہمارے پاس 71 میں سے 30 پولنگ اسٹیشن کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج موصول ہو چکے ہیں. جو فارم 45 کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار عمران ندیم صاحب واضح برتری میں ہے, 5519 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہے, جبکہ تحریک پاکستان کے راجہ اعظم خان صاحب 3474 ووٹ کے ساتھ دوسرے نمبر پر, اور مسلم لیگ نون کے طاہر شگری 2768 ووٹ کے ساتھ تیسرے نمبر پر, جبکہ مجلس وحدت المسلمین کے سعید شگری 499 ووٹ لے کر چوتھے نمبر پر موجود ہیں. اب تک ہمارے پاس 30 پولنگ اسٹیشن کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج موصول ہو چکے ہیں. مزید پولنگ اسٹیشن کے ریزلٹ ابھی آ رہے ہیں. جی ٹھیک ہے شوکت علی, بتائیے گا کہ دن بھر جو پولنگ رہی پرامن طریقے سے یہ پولنگ مکمل ہوئی, اور جو الیکشن کمیشن کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی تھی ان پر بھرپور طریقے سے عمل درآمد کیا گیا؟ جی بالکل, اب تک پرامن طریقے سے تمام پولنگ کے جو عمل ہے وہ مکمل ہو چکے ہیں. اب تک تو ایسی کوئی اطلاعات نہیں ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے شوکت, یہ بھی بتائیے گا کہ الیکشن کمیشن کی اگر بات کی جائے تو ان کی جانب سے شفافیت کے عمل کو یقینی بنانے کے لیے کون سے ایسے اقدامات, کون سی ایسی ہدایات کی گئی ہیں؟ جی بالکل, الیکشن کمیشن کی جانب سے حساس اور انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن پر باری جو پولیس اور فوج کے نفری تعینات کیے گئے تھے پولنگ کے عمل کو شفاف بنانے کے لیے, جبکہ فوجی دستے بھی ساتھ میں گشت کر رہے تھے, اور تمام تر جو ضابطۂ اخلاق ہے اس کو برقرار لانے کی بھرپور کوشش کی گئی. ٹھیک ہے جی, شوکت ہمارے ساتھ موجود رہے گا. اچھا علی انجم, اب 2020 میں اس سے پہلے جب انتخابات ہوئے تھے تو ایک سیاسی جماعت 2/3 اکثریت لینے میں کامیاب رہی گلگت بلتستان میں. ابھی موجودہ ٹرینڈز کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ وفاق میں پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN اتحاد میں ہے, اس کے علاوہ بلوچستان میں بھی ہے, آزاد کشمیر میں بھی ابھی انتخابات ہونے والے ہیں. تو یہ بتائیے گا گلگت بلتستان میں آپ کو کیا لگتا ہے میجورٹی ڈیسیجن کیا ہو سکتا ہے؟ مجموعی طور پر ابھی صورتحال تقریباً واضح ہو چکی ہے. سادہ اکثریت کوئی ایک جماعت حاصل کر سکتی ہے, لیکن واضح اکثریت کوئی جماعت حاصل کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہی. کچھ حلقوں سے نون کے کینڈیڈیٹس آگے ہیں, کچھ حلقوں سے پیپل پارٹی کے کینڈیڈیٹ آگے ہیں, اور کچھ حلقوں میں آزاد کینڈیڈیٹس بھی آگے ہیں. تو مجموعی طور پر دونوں جماعتیں سیٹیں لے سکتی ہیں, لیکن جو مرکزی رول ہوگا حکومت سازی میں وہ آزاد امیدواروں کا ہوگا, چونکہ آزاد امیدواروں کی ایک بڑی تعداد ہے. 200 سے زائد آزاد امیدوار مختلف حلقوں میں الیکشن لڑ رہے ہیں, اور کچھ حلقوں سے آزاد امیدواروں کی پوزیشن بھی واضح نظر آ رہی ہے. تو کہا یہ جا سکتا ہے کہ حکومت سازی میں چاہے وہ نون لیگ کی حکومت ہو یا پیپل پارٹی کی حکومت ہو, جو مرکزی کردار ہوگا وہ آزاد امیدواروں کو حاصل ہوگا. ٹھیک ہے, گانچے سے محمد شریف نے بھی ہمیں جوائن کر لی ہے. آپ بتائیے گا شریف کہ کیا اب تک کے ریزلٹ سامنے آ رہے ہیں, کون سی پارٹی آگے دکھائی دے رہی ہے, کون پیچھے ہے, کس کا پلڑا زیادہ بھاری دکھائی دے رہا ہے؟
جی اس وقت جی بی اے 23 گانچے 2 سے انور علی آزاد امیدوار جو کہ 8,237 ووٹ لے کر تک غیر حتمی غیر جو داعش ہے وہ آگے ہیں. حاجی عبدالحمید ہے آزاد امیدوار ہے. اب تک کے 34 پولیس اسٹیشن کے جو رزلٹ ہے 54 اسٹیشن میں سے اب تک وہ 1608 ووٹ لے کر اب تک دوسرے نمبر پر ہے. اگر ہم جی بی اے 24 گانچے 3 کی بات کریں تو ڈاکٹر اسد شفیق ہے جو کہ آزاد امیدوار ہے. 4683 ووٹ لے کر اب تک آگے ہیں. جبکہ 46 پولنگ اسٹیشن میں سے اب تک 40 پولنگ اسٹیشن کی جو رزلٹ ہے انجینئر محمد اسماعیل ہے پی پی کے امیدوار ہے جبکہ 2826 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہے. جی بی اے گانچے 1 کی اگر بات کریں تو مسلم لیگ نون کے امیدوار حاجی ابراہیم ثنائی جو ہے وہ 6900 ووٹ لے کر پہلے نمبر جی پر ہے. پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہے ڈاکٹر عاشق حسین 4120 ووٹ لے کر دوسرے نمبر ٹھیک ہے. پر ہے. جی محمد شریف بہت شکریہ آپ کا، اور محمد علی انجم اور شوکت علی بھی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ تینوں نمائندگان کا بہت شکریہ.